اولاد کی خوشی سے محروم شادی شدہ جوڑوں کے لیے امید کی ایک نئی کرن۔ انشاءاللہ کعبہ ہاسپٹل واقعی ٹولی چکی کے نئے مینجمنٹ کی جانب سے لاولد جوڑوں کے لیے مفت تشخیصی کیمپ کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ کامینی ہاسپٹل کے ماہر و تجربہ کار ڈاکٹرز کی نگرانی میں فری ٹیسٹ اور فری اسکیننگ سے استفادہ حاصل کریں۔ اللہ کا کرم، ہماری کوشش اور آپ کی جستجو آپ کی ازدواجی زندگی میں ایک خوشحالی کا سبب بن سکتی ہے۔ تو پھر یاد رکھیے اور چلے آئیے 13 اپریل بروز ہفتہ کعبہ ہاسپٹل واقع ٹولی چوکی حیدرآباد۔